मोइनुल कादरी मालेगांव। नहमदुहु वनुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मददे क़िबले दीन मददे काबे ईमान मददे। मिंबर पर जलवगर मखदूम गिरामी वक़ार सरकारे बंदा नवाज गेसुदराज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सज्जादा नशीन जनाब खुसरो हुसैनी साहब किबला मुद्दज़िल्लहुल आली, कमरुल उलमा, उस्ताजुल उलमा, सरमाए अहले सुन्नत, आबरू अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा शेख अबू बकर साहब व जुमला उलमाए किराम अमायदीन शहर हाज़रीन महफिल, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम पैगाम इंसानियत लेकर हाजिर हैं और अखलाकी कदरें तो मजबूर करती है कि मिंबर पर तशरीफ़ फरमा सारे लोग हमारे लिए काबिल कद्र हैं, बड़े अजीम हैं, मोहतरम है। अपनी गुफ्तगू का आगाज़ उनके नाम से लिया जाए, उनके नाम से किया जाए, लेकिन वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं कि हम सारी शख्सियतों का नाम ले सके। हम अपने बुजुर्गों के तरीक़े पर अमल करते हुए उनकी नज़र एक शेर करते हैं और आगे बढ़ते हैं। शिकारे माह के तस्खीर आफताब करूं, शिकारे माह के तस्खीर आफताब करूं, किसे मैं तर्क करूं, किसका इंतखाब करूं। आइए अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले अपने आका अनीसे बेकसा चारा साज़े दर्दमंदा जनाबे अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा अरवाह नाफिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसपना में जिस तरीके से मैं पढ़ा हूँ आप भी मेरे साथ मिलकर बाआवाज़ बुलंद पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना इबादत के लिए कुछ कम न थे कर्रों बयां। इस्लाम वो अजीम तरीन मजहब है जिसने इंसानी कदरों को उजागर किया है। इंसान के हवाले से अब तक ये तय नहीं पाया था कि इंसान क्या है। लोगों ने अपने अपने जहन व दिमाग की इख्तिरात से ये साबित किया कि इंसान क्या है। किसी ने कहा इंसान बंदरों से पैदा होने वाले एक अजूबे का नाम है, किसी ने कहा इंसान समाजी जानवर है, किसी ने कहा इंसान सोशल एनिमल है। लेकिन जब इंसान को बंदरों से पैदा होने वाला अजूबा कहा जा रहा था या इंसान को समाजी जानवर का नाम दिया जा रहा था,
گویا یہ انسان اور انسانیت کی توہین تھی۔ تو قرآن مقدس نے انسان کو جو لقب عطا فرمایا اور جو شان عطا فرمائی اور جو ٹائٹل عطا فرمایا، آج بھی قرآن کے ان الفاظ پر انسانیت جھوم جھوم کر ناز کرتی ہے۔ اور قرآن مقدس انسان کو نہ جانوروں سے پیدا ہونے والا عجوبہ کہتا ہے، نہ انسانیت کی توہین کرتا ہے، بلکہ قرآن انسان اور انسانیت کی تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو اچھی صورت پر پیدا فرمایا۔ لقد کرمنا بنی آدم، ہم نے بنی آدم کے سر پر تاج کرامت رکھا۔ وہ انسان جس کو اللہ نے سب سے پہلے انسان کی حیثیت سے جناب آدم علیہ السلام کی شکل میں پیدا کیا، انسان اتنا محترم ہے، انسان اتنا مکرم ہے، انسان اتنا عظیم ہے کہ فرشتے انسان کے آگے جھکے ہیں اور فرشتوں نے انسان کو سجدہ کیا ہے۔ یہی پیغام انسانیت لے کر اور انسانیت کا پیغام لے کر، گویا کہ یہ پیغام انسانیت اہل سنت و جماعت کے مسلک کا پیغام ہے، مذہب اسلام کا پیغام ہے۔ قمر العلماء حضرت علامہ شیخ ابو بکر صاحب اسے لے کر کے پورے کرناٹک کی سرزمین کا دورہ فرما رہے ہیں۔ بہت طویل وقت نہیں، کسی تفصیلی تقریر کی یہاں گنجائش نہیں، لیکن ایک بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں بہت مختصر میں، کہ اسلام کی تعلیمات ہی میں آپ کو انسانیت کا احترام ملے گا۔ اور چونکہ ہم اہل سنت و جماعت تصوف کے اور صوفیہ کے ماننے والے ہیں، تو صوفیہ نے انسانیت کی جو خدمت کی ہے اس کا تصور کہیں اور نہیں آپ کر سکتے۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں شیخ صاحب کو اور ان کے رفقا کو کہ انہوں نے پیغام انسانیت کے لیے اس سرزمین کا انتخاب کیا جہاں واقعی انسانیت کی خدمت کی گئی ہے، یعنی ہمارے بزرگ حضور سیدی سرکار خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ تعالی علیہ، ہمارے صوفیاء نے اپنی خانقاہوں سے انسانیت کی واقعی خدمت کی ہے اور مدینہ منورہ کے اس پیغام کو عالم اسلام کے سامنے پیش کیا ہے۔ آئیے میں انہی کے ملفوظات میں سے، ان کی تعلیمات میں سے ایک واقعہ پیش کرتا ہوں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اسلام انسانی قدروں کو کیسے اجاگر کرتا ہے۔ بات انسان اور انسانیت کی ہے، لیکن انسانوں کے بعد جو مخلوق ہے جسے رذیل اور ذلیل مخلوق سمجھا جاتا ہے، اس سلسلے میں ہمارے بزرگوں کی تعلیم کیا ہے۔ حضور سیدی سرکار خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے ملفوظات میں فرماتے ہیں کہ اللہ نے ایک پیغمبر کو حکم دیا کہ آپ اپنی قوم کو یہ پیغام سنا دیں، اپنی قوم میں ایک عابد و زاہد ہے اسے ایک پیغام سنا دیں، قوم کے اندر ایک بہت نیک پرہیزگار بندہ رہتا ہے، اس کو اللہ کا حکم پہنچا دے کہ چند دنوں کے اندر اس سرزمین پر اللہ کا عذاب آئے گا اور پوری زمین جو ہے جلا کر کے خاکستر کر دی جائے گی، بستی کے اندر نہ درخت بچیں گے نہ کوئی تنکا بچے گا، لیکن اس سرزمین پر اگر کوئی مکان بچے گا تو ایک رقاصہ اور فاحشہ خاتون کا مکان بچے گا۔ اگر تم اللہ کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو تو تم اسی کے گھر میں جا کر کے قیام کر لو، 3 دن تک مسلسل آگ برستی رہے گی اور آگ کی وجہ سے سارے لوگ جل کر کے خاکستر ہو جائیں گے۔ وہ بزرگ جو اللہ کا نیک بندہ تھا، پرہیزگار متقی تھا، جب اللہ کے نبی نے پیغام پہنچایا اس نے مسلح کو کاندھے پر ڈالا اور اس رقاصہ کے گھر کی طرف رخ کیا۔ جب وہ وہاں پہنچے تو انہوں نے کہا کہ میں تیرے گھر میں 3 دن قیام کرنا چاہتا ہوں اگر تو چاہے تو۔ اس نے کہا حضرت یہاں تو ایک آتا اور ایک جاتا ہے، آپ کو یہاں کیا کام؟ اس نے کہا مگر مجھے یہاں پر قیام کرنا ہے۔ بہرحال ایک کونا ایک گوشہ دے دیا گیا اور وہ وہاں پردے کے اندر اللہ کی عبادت میں مصروف ہو گئے۔ جب 3 دن کے بعد وہ وہاں سے نکلے ہیں تو نکلنے کے بعد کیا دیکھا کہ جل کر کے سارے مکانات خاکستر ہو گئے، تنکا تک نہیں بچا، پوری بستی ہلاک ہو گئی۔ وہ نبی تشریف لائے اور آنے کے بعد اس عابد و زاہد سے ملاقات کی، رقاصہ کا گھر محفوظ تھا۔ اس زمانے کے پیغمبر نے پوچھا اللہ سے مولا پوری زمین پر تیرا عذاب آیا، لوگ جل کر خاکستر ہو گئے، مکانات جل گئے، حتیٰ کہ تنکا تک باقی نہ رہا، لیکن ایک رقاصہ جس کے
गुनाह, जिसके जराइम, जिसकी बुराइयां लोगों के सामने रोजे रोशन की तरह आया है, उसका मकान कैसे महफूज रहा और उसके घर में आबिदो जाहिद को भी पनाह लेनी पड़ी। तो अल्लाह की तरफ से हुक्म आया, ऐ मेरे पैगंबर, एक कुत्ता जिसको खुजली हुई थी, ये सरकार बंदा नवाज के मलफूजात में से है। फरमाते हैं सरकार बंदा नवाज कि उस जमाने के पैगंबर को वही आई, एक कुत्ता जिसको खुजली हुई थी वो इस बस्ती में आया था। बस्ती के लोगों ने उसकी इतनी पिटाई की कि उसकी टांगे तोड़ दी। वो कुत्ता जब चलने के काबिल न रहा और वो अधमरा हो गया, मरने के करीब हो गया, तो यही रक्कासा थी। उसने कहा ये है तो कुत्ता लेकिन अल्लाह की मखलूक है, मेरे अल्लाह की मखलूक है। उसने उसके जख्मों पर मरहम रखे, उसे पानी पिलाया। अल्लाह को इसकी यही अदा पसंद आई और अल्लाह ताला ने इस रक्कासा को अपनी बारगाह में मकबूल बनाया। और जिन लोगों ने उस कुत्ते पर डंडे बरसाए थे, सिर्फ कुत्ते पर जुल्म करने की वजह से अल्लाह ने पूरी बस्ती को हलाक फरमा दिया। ये इस्लाम की तालीम है। अगर कुत्ते पर डंडे बरसते हैं तो बस्तियां हलाक हो जाती है, बस्ती को हलाक कर दिया जाता है और जख्मों पर मरहम रखने वाली रक्कासा अल्लाह की मकबूल बंदी बन जाती है। आप गौर फरमाएं, जब कुत्तों पर रहम करने से ये करम होता है तो अगर इंसान इंसानों पर रहम करे तो क्या होगा। इसीलिए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल खल्क़ु अयालुल्लाह, कि ये मखलूक जो है वो अल्लाह का कुंबा है। इरहमु मन फिल अर्द व यरहमुकुम मन फिस समा, तुम जमीन वालों पर रहम करो, आसमानों का खालिक तुम पर रहम फरमाएगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अपनी गुफ्तगू को समेटते हुए अर्ज करूं, आज इंसानियत मोहब्बत की प्यासी है, प्यार की प्यासी है। लोगों का हाल ये है, घर घर जहन्नम कदे बन चुके हैं। ये यकीनन हमें मोहब्बतों को बहुत आम करना है, लेकिन आज हमारे घर के लोग हमारी मोहब्बतों के लिए प्यासे हैं। एक शौहर बीवी को प्यार नहीं देता, एक भाई अपने भाई को प्यार नहीं देता, एक पड़ोसी अपने पड़ोसी को प्यार नहीं देता, जबकि हम मोहब्बतें तकसीम करने के लिए आए थे। आइए इख्तितामी तौर पर मैं अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम पर पहुंचाते हुए अर्ज करूं कि जब एक दिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश थे, बहुत खुश थे आका। उम्मुल मोमिनीन अम्मी जान आयशा सिद्दीका से आका ने फरमाया, ए आयशा, मैं आज तू जो मांगेगी मैं तुझे अता कर दूंगा, तू जो मांगेगी मैं तुझे दे दूंगा। आयशा मांग, क्या मांगना चाहती है? उम्मुल मोमिनीन अम्मी जान आयशा सिद्दीका ने कहा, या रसूल अल्लाह, जब आपका दरियाए करम जोश पर है, आप देना ही चाहते हैं, तो मैं किसी से मशवरा कर लूं और पूछ लूं कि आपसे मांगू तो क्या मांगू। इसलिए कि ये रसूल वो रसूल है जिनकी चौखट से कभी कोई ना नहीं सुनता। ये वो करीम आका है, ये दरबारे मोहम्मद है, यहां मिलता है बेमांगे। अरे नादा, यहां दामन को फैलाया नहीं करते। वाह क्या जूदो करम है, शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। क्यों अपनी गली में वो रवादारे सदा हो, जो भीख लिए राहे गदा देख रहा हो। आता है फकीरों पे इन्हें प्यार कुछ ऐसा, खुद भीख दे और खुद कहे मंगता का भला हो। सैयदा मां आयशा सिद्दीका ने कहा, देना ही चाहते तो मैं मशवरा कर लूं। सैयदा आयशा सिद्दीका अपने अब्बा जान सिद्दीक अकबर की बारगाह में गई। अब्बा जान, हुजूर मुझसे बहुत खुश है, आज कुछ देना चाहते हैं, मैं क्या मांगू? सिद्दीक अकबर ने कहा, सरकार अगर देना चाहते हैं तो कहना, या रसूल अल्लाह, आपने जब अल्लाह की बारगाह में बहुत कुर्ब हासिल किया, आओ अदना के मकाम पर पहुंचे, काबा कौसैन की हदों में पहुंचे, तो उस वक्त अल्लाह से जो राज की बातें हुई, फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा, उसमें से कोई एक बात आप मुझे बता दें। आकाए करीम की बारगाह में आई और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जो अल्लाह से राज की बातें की, उसमें से कोई एक बात आप मुझे बता दें। मेरे आका ने मुस्कुरा कर कहा, यह मशवरा अगर तुम्हें कोई दे सकता है तो सिवाय अबू बकर के कोई नहीं दे सकता, अबू बकर ही ये मशवरा दे सकता है। फिर मेरे आका ने फरमाया, सिद्दीका, जब मैं अपने अल्लाह की बारगाह में काबा कौसैन की हदों में पहुंचा तो मेरे अल्लाह ने फरमाया, महबूब, जो तेरे उम्मती टूटे हुए दिलों को जोड़ दिया करेंगे, मैं उनको बगैर हिसाब किताब जन्नत अता करूंगा। जो टूटे हुए दिलों को जोड़ेंगे, मैं उनको बगैर हिसाब किताब जन्नत अता करूंगा। आज दिल तोड़े तो जाते हैं,
لیکن دل جوڑے نہیں جاتے، اور پیغام انسانیت کا یہی ہے، دل جوڑو، دل جوڑو، اس لیے کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو لوگوں کے دلوں کو جوڑتے ہیں اللہ انہیں اپنی رحمت سے جوڑ لیتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دلوں کو جوڑنے والے قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر اس حال میں آئیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا منادی ندا دیتا ہوگا، اے لوگوں یہ وہ ہیں جن لوگوں نے اللہ کے بندوں کے دلوں کو جوڑا تھا۔ اس سلسلے میں حضرت سیدنا امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ ایک جنگل سے تشریف لے جا رہے ہیں۔ جنگل سے جاتے ہوئے آپ نے کیا دیکھا؟ ایک بیچتی ہے پانی بیچنے والا، وہ کہتا ہے لوگوں میرا پانی خرید لو، لوگوں میرا پانی خرید لو، اس لیے کہ صبح سے کسی نے میرا پانی نہیں خریدا، اس لیے پانی خرید لو ورنہ میں اپنے بچوں کے لیے کیا لے کر کے جاؤں گا۔ امام حسن بصری اور ان کے مریدین روزے سے تھے، امام نے پیسے دیے، پانی خریدا اور بیٹھ کر کے پانی پینے لگے، تو مریدین نے کہا حضور آپ کا روزہ ہے، آپ کو یاد نہیں، آپ پانی پی رہے ہیں؟ امام حسن بصری نے فرمایا مجھے یاد ہے کہ میرا روزہ ہے، یہ میرا روزہ نفل روزہ ہے، اگر یہ نفل روزہ آج ٹوٹ گیا تو کل میں اس کی قضا کر لوں گا، لیکن اگر اس بندے کا دل ٹوٹ گیا تو میں اس کی قضا کب کروں گا؟ اس لیے اس کا دل نہ ٹوٹے، میں نے اپنا روزہ توڑ دیا۔ ٹوٹے ہوئے روزے کی قضا ہے، ٹوٹے ہوئے دلوں کی قضا نہیں کی جا سکتی۔ یہ ہمارے رسول کا، صوفیہ کا، ہمارے علماء کا پیغام ہے۔ مجھے اتنا ہی وقت دیا گیا، اس لیے میں اپنی گفتگو کو بالکل وقت پر اس لیے ختم کر دوں کہیں ایسا نہ ہو کہ میری گفتگو طویل ہونے سے کسی کا دل ٹوٹ جائے، اس لیے میں اپنی گفتگو کو اپنے وقت پر ختم کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ مسئلہ ہے فقہ حنفی کا، شوافی موجود ہیں، احناف کے یہاں مسئلہ ہے اگر ساری جماعت چاہتی ہو کہ امام صاحب لمبی قرأت کریں، ایک مقتدی چاہتا ہو کہ امام صاحب شارٹ قرأت کریں، تو امام پر واجب ہو جاتا ہے کہ وہ شارٹ قرأت کریں، اس لیے کہ اگر اس نے قرأت طویل کی ہے اور کسی مقتدی کا دل دکھا ہے تو اس کا لمبی قرأت کرنا اللہ کے نزدیک حرام ہو جاتا ہے۔ یہ فقہ حنفی کا مسئلہ ہے جس کو امام نے فتاوی رضویہ شریف میں نقل فرمایا ہے۔ تو جب دلوں کا خیال کرتے ہوئے قرأت چھوٹی کی جا سکتی ہے تو تقریر لمبی کیسے کی جا سکتی ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ میں طویل قرأت کرنا چاہتا ہوں لیکن میرے پیچھے بوڑھوں کا اور بچے والی ماؤں کا خیال کرتے ہوئے میں قرأت کو چھوٹی کر دیا کرتا ہوں، اس لیے کہ ان مائیں بھی میرے پیچھے جماعت میں شامل ہے جن کے بچے دودھ کے لیے رو رہے ہوں گے۔ تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اسلام کی مکمل تعلیمات انسانیت کے احترام پر ہے، ہمیں اسے محسوس کرنا ہوگا، اور الحمدللہ شیخ صاحب مدارس کے ذریعے، کالجز کے ذریعے، اسکولز کے ذریعے یہ سارے کاموں کو انجام دے رہے ہیں، ہم انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ الحمدللہ سنی دعوت اسلامی بھی اس مشن میں آپ کے ساتھ ساتھ ہے۔ الحمدللہ احترام انسانیت کا پیغام دنیا کے کئی ملکوں کے اندر حضور امیر سنی دعوت اسلامی اور مبلغین سنی دعوت اسلامی لے کر کے پہنچ رہے ہیں، بفضل ہی تعالی اس کے بے شمار فوائد ہم دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو انسانیت کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔